السلام علیکم ورحمۃ اللہ، سب کو رمضان مبارک۔ رمضان مبارک میں پڑھی جانے والی کچھ دعائیں ہیں جو آپ لوگوں کو پڑھنی چاہیے، ثواب بہت ملے گا اس سے انشاءاللہ۔ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، يا حي يا قيوم برحمتك أستعيس۔ پہلے عشرے کی دعا ہے، دوسرے عشرے کی دعا، استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه، تیسرے عشرے کی دعا جو ہم لوگوں کو بہت زیادہ پڑھنی چاہیے، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار۔ اے اللہ مجھے دوزخ کے عذاب سے بچا لے، اے اللہ مجھے دوزخ کے عذاب سے بچا لے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ بہت شکریہ، آپ لوگ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں چینل کو کہ میں اور ویڈیو لا سکوں اس چینل پر، اور اپنا سپورٹ دکھائیے گا۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اور رمضان میں جتنے نیکیاں کما سکتے ہیں کمائیے، نفل پڑھیے، قرآن پڑھیے، ختم کیجئے۔ جزاک اللہ خیر، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔